मेरा नाम निम्रा है और मैं एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मैंने तालीम हासिल की तो मेरे वालिदैन को मेरी शादी की फ़िक्र पड़ गई। हत्ता कि मुझे कोई ख़ास मसला नहीं था, मगर हर वालिदैन की तरह उन्हें भी मेरी शादी की फ़िक्र थी, जिसकी वजह से मेरे लिए हमारी ही हैसियत का लड़का ढूँढा जाने लगा। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, मैं उनसे दूर होना नहीं चाहती थी। मगर हर लड़की की तरह मुझे भी शादी करनी ही थी। रिश्ते वाली मासी जिस भी लड़के को लेकर आती, मेरे वालिदैन कुछ ना कुछ कहकर इसे रिजेक्ट कर देते। अब तो मैं खुद परेशान हो चुकी थी कि अब क्या होगा। मगर एक दिन रिश्ते वाली माँ जी ने ऐसा रिश्ता दिखाया जो मेरे वालिदैन को पसंद आ ही गया। लड़के का अपना बिजनेस था, इसके घर में इसके वालिदैन ही थे, वो बस अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। मुझे भी उमैर पसंद आया था, काफ़ी अच्छा था। मेरी शादी अब उमैर से हो गई और मैं ब्याह कर इसके घर चली गई। शादी के कई दिन बेहद अच्छे गुजरे। उमैर मेरा बहुत ख़याल रखते थे, बिल्कुल उसी तरह उनके वालिदैन भी मेरा अच्छे से ख़याल रखते थे। मगर फिर एक दिन शौहर को बिज़नेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर जाना पड़ा। मैं इसकी वजह से थोड़ा उदास थी, लेकिन खैर उमैर बाहर चले गए, दिन गुज़रते जा रहे थे। मैंने घर के कामों में हाथ बटाना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं घर में फ़ारिग रहकर क्या करती। इसी तरह एक सुबह का वक़्त था कि जब हमारा गार्ड हाथ में कुछ पकड़े हाल में दाखिल हुआ। मैंने उससे पूछा कि वो यहाँ क्यों आया है, तो उसने मेरी जानिब एक बॉक्स कर दिया। मैंने जो ही बॉक्स को खोलना चाहा, मेरी सास ने आकर बॉक्स को पकड़ लिया। मैं हैरान थी इनकी इस हरकत पर। वो मुझे बगैर कुछ भी कहे अंदर चली गई और इनके पीछे ससुर भी अंदर चले गए और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं कंधे उचकाती वापस अपने कमरे में आ गई। मैंने इस पर इतना ध्यान नहीं दिया। रात हुई तो मैं सो गई। मेरा ज़हन एक बार फिर ठटक गया और ससुर की जानिब जा रहा था। न जाने इस बॉक्स में क्या था जो मेरी सास ने इसे यूं इतनी फुर्ती से खींचा, और थोड़ा घबराई हुई भी थी। सुबह हुई तो मैं लॉन में आकर बैठी ही रही। जब मैंने ससुर को बाहर से आते देखा, मैं हैरानगी से उनकी जानिब देख रही थी। वो अपने ऊपर चादर में न जाने क्या छुपा रहे थे, या मुझे ऐसा महसूस हुआ था कि क्योंकि इनका एक हाथ चादर के अंदर था। मगर हैरानगी की बात ये थी कि ससुर की टांगों में हमेशा दर्द रहता था। ऐसे में वो कहाँ गए थे? और ऐसी कौन-सी बात थी जो वो बाहर निकले और मुलाज़िम तक को नहीं बोले? मैं आगे बढ़ गई और सोचा कि चलो इनसे पूछ लूँ कि उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। मगर उन्होंने मेरी बात का साफ इनकार कर दिया। मैं हैरान तक रह गई कि जब कल हुआ था बिल्कुल वैसे भी आज हुआ। ससुर और सास दोनों कमरे में चले गए। मैं उनके पीछे कमरे तक गई थी कि सास ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं ताज्जुब से ये सब कुछ देख रही थी। कान लगाकर मैंने सुनना चाहा कि अंदर वो क्या बातें कर रहे थे, मगर अंदर से मुझे शोर ही सुनाई दिया। मैं हैरान थी कि अंदर तो सास और ससुर साफ 2 लोग हैं, फिर इतना शोर क्यों था? आखिर मैं सर झटक गई और अपने कमरे में आ गई। ऐसे ही दिन गुजरते जा रहे थे और मेरे ससुर रोज़ यूं ही सुबह सुबह जाने कहाँ घर जाते, और ऐसा मालूम होता कि उनके हाथ में ही कुछ मौजूद है। वो मुझे हरगिज़ नहीं दिखाना चाहते थे, मगर मेरे अंदर तजस्सुस जागा था कि मैं इसे जान सकूं कि एक सुबह यूं ही वो वापस आए। तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि इस बार मुझे पता चल चुका था कि उनके हाथ में क्या है। शायद ये वो चीज़ ना थी। कुछ कह नहीं सकते थे, मगर मुझे शक तो था। इनके हाथ में एक फ़िल्म की सीडी थी। मैं हैरान थी कि क्या ससुर फ़िल्म देखते हैं? उन्हें सोचों में मैं गुम थी। एक दिन मैंने फ़ैसला किया कि ज़रूर पता करूँगी सास और ससुर क्या देख रहे हैं। जो ही ससुर वो फ़िल्म की सीडी पकड़े कमरे में दाखिल होकर दरवाज़ा लगाने लगे, तो मैं भी उनके पीछे फ़ौरन लपकी। मैंने उन्हें बोला कि वो दरवाज़ा क्यों बंद कर रहे हैं? अंदर क्या कर रहे हैं? जिस पर उनके चेहरों का रंग उड़ गया, मगर मेरे ससुर ने जवाब दिया कि वो फ़िल्म देखते हैं। मैं उनके जवाब पर हैरान-कुन नज़रों से उन्हें देख रही। अगर वो फ़िल्म ही देखते हैं तो इन्हें सबके दरमियान में क्यों नहीं देखते? या फिर दरवाज़ा बंद करके ही क्यों फ़िल्म देखते हैं? मुझे कहीं न कहीं इन पर शक ज़रूर होने लगा, मगर खामोश ही रहे और वहाँ से चली गई। उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं दरवाज़े के पास आई और कान लगाए ताकि सुन सकूं कि आप वाक़ई वो फ़िल्म देखते हैं या सिर्फ़ एक झूठ है। मगर अंदर से मुझे शोर की आवाज़ें सुनाई देने लगी, जिस पर मुझे थोड़ा बहुत यकीन हो गया कि
کیا پتا وہ واقعی ہی فلم دیکھ رہے ہوں۔ اب ایسا روز ہونے لگا۔ روز میرے سسر خود فلم کی سیڈی لاتے اور میری ساس سسر اپنے کمرے میں جاتے، دروازہ بند کرتے اور فلم دیکھنے لگ جاتے، جبکہ میں باہر پریشان ہوتی رہتی۔ ایک دن میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی، اپنی بے چینی ختم کرنے کا بس یہی ایک راستہ تھا۔ میں نے اسے یہ اپنانے کا سوچا۔ اگلے دن میں حیران رہ گئی کہ میرے سسر سی ڈی لے کر نہیں آئے، بلکہ وہ گھر سے ہی نہیں نکلے، نہ ہی کوئی باکس وغیرہ آیا۔ اب میں تعجب میں تھی، اسی انتظار میں تھی کہ کب سی ڈی آئے۔ 2 سے 3 دن گزر گئے مگر میرے سسر گھر سے باہر نہیں تھے۔ میں نے باتوں باتوں میں ان سے پوچھا تو وہ بولے میں تو جانتی ہوں کہ ان کی ٹانگوں میں کتنا درد رہتا ہے، اس لیے وہ نہ جا سکے۔ میں ان کے جواب پر مطمئن ہونے کے بجائے حیران تھی۔ ان کی ٹانگوں کے درد کا تو مجھے علم تھا، مگر وہ تو شروع سے تھا اور سی ڈی تو وہ پہلے ہی بھی لاتے تھے۔ پھر اسی وقت انہوں نے ایسا کیوں بولا؟ میں نے انہیں یہی جواز دیا، میری بات سنو۔ وہ تھوڑا گھبرا گئے، مگر ان کی اگلی کارروائی پر میں ششد رہ گئی۔ وہ سختی سے بولے کہ میں ان باتوں میں زیادہ ٹانگ نہ اڑاؤں۔ میں حیران ہوتی وہاں سے چلی گئی۔ مجھے تو اب ان سے تھوڑا خوف بھی محسوس ہونے لگا تھا۔ جس طرح انہوں نے مجھے ایسا بولا تھا، اب میرا شک یقین میں بدلتا گیا۔ لازمی کوئی نہ کوئی بات تو ہے۔ اگلے دن وہ سی ڈی لے کر آئے اور پھر اسی فلم کو ساس کے ساتھ دیکھنے لگے۔ اپنے کمرے میں چلے گئے، میں بھی فوراً ان کے پیچھے لپکی۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا مگر میں ہمت رکھتے ہوئے ساس سسر کے پاس پہنچی اور ان سے بولا کہ مجھے بھی یہ فلم دیکھنی ہے۔ دراصل میں نے 2 3 دن سے یہی سوچا تھا کہ میں ہی فلم دیکھوں گی تو جو شک ہے وہ دور کروں گی، مگر سسر کی بات سن کر میں دنگ رہ گئی جب انہوں نے مجھے یہ کہتے ہوئے منع کر دیا کہ یہ فلم نہیں دیکھ سکتی۔ میں نے حیرت سے ان کی وجہ پوچھی کہ آخر میں یہ فلم کیوں نہیں دیکھ سکتی، جس پر انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ہمارے زمانے کا فلم ہے، اس لیے تم اسے نہیں دیکھ سکو گی۔ اتنا کہہ کر انہوں نے دروازہ بند کر لیا۔ اب میں باہر کھڑکی میں ڈوبی تھی کہ کیا بات ہوئی بھلا آخر۔ ان کے زمانے کی فلم اگر میں نہیں دیکھنا چاہتی تو مجھے کیوں روک رہے ہیں؟ میں باہر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد سسر اور ساس باہر نکل گئے۔ میں نے ان سے کچھ بھی کہنے کا ارادہ ترک کر دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انہیں مجھ پر شک ہو جائے، اس لیے میں خاموش ہی رہی۔ سسر کے چہرے پر مجھے تھوڑی سی بہت پریشانی بھی نظر آئی۔ میں سوچ میں گم ہو گئی۔ دن گزر گئے مگر میرے سوالوں کے جواب مجھے نہ مل سکے۔ رات ہو گئی اور میں اپنے کمرے میں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میرے ساس سسر بھی اپنے کمرے میں چلے گئے۔ رات کا آخری پہر تھا جب میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے اپنے کمرے میں گھٹن کا احساس ہوا تھا۔ میں باہر نکل آئی اور جو ہی ہال میں داخل ہوئی تو میں دنگ رہ گئی، کیونکہ 2 لوگوں کو میں نے مین دروازے کے باہر دیکھا، جنہیں دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ آخر وہ کون تھے۔ میرا دل کیا کہ اندر چلی جاؤں مگر ہمت کرتی باہر آ گئی۔ انہوں نے پوچھا کہ وہ لوگ آخر ہیں کون؟ دونوں کے چہروں پر چادر تھی جس کی وجہ سے انہیں دیکھ نہیں پائی، مگر اچانک میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ گھبراتے دل کے ساتھ میں وہیں زمین بوز ہو گئی۔ مجھے علم نہیں ہو سکا کہ وہ دونوں شخص کون تھے، وہ ہمارے گھر میں کیا کر رہے تھے۔ آخر صبح میری آنکھ کھلی تو میں کمرے میں موجود تھی۔ مجھے سر میں بہت درد اٹھا۔ میں کمرے میں کیسے آئی مجھے کچھ محسوس نہیں ہوا۔ مجھے فوراً رات کا منظر یاد آیا تو میں باہر کی جانب بھاگی جہاں پر میرے ساس سسر بیٹھے تھے۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر فوراً مجھے بٹھایا۔ میں نے پوری بات انہیں بتا دی کہ کیسے میں نے 2 لوگوں کو دیکھا۔ میں بہت پریشان تھی۔ ان کی بات سن کر میں تھوڑا شرمندہ ہو گئی جب میری ساس نے مجھے کہا کہ میں انہیں بلا لیتی ہوں اگر ایسی کوئی بات تھی، مگر میرے ذہن میں اس وقت یہ سوچ آئی نہیں تھی۔ ساس کے کمرے کو دروازہ بند تھا، اس لیے میرا دھیان ہی نہیں گیا۔ لیکن سسر کی بات سن کر میں حیران رہ گئی جب انہوں نے مجھ سے کہا کہ وہ صرف میرا وہم ہوگا۔ میں نے پریشانی اور اچنبے سے ان کی جانب دیکھا۔ میں نے انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ وہ میرا وہم نہیں تھا، مگر ان کی اگلی حرکت پر میں دنگ رہ گئی۔ جب انہوں نے گارڈ کو بلایا اور مجھ سے پوچھا کہ کیا کل رات یہاں 2 آدمی آئے تھے، میں نے گاڑی کی جانب دیکھا۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے جواب دیا وہ بولا کہ وہ ساری رات ڈیوٹی پر جاگ رہا تھا مگر کوئی بھی گھر میں نہیں داخل ہوا۔ اگر ایسا ہوتا تو اسے ضرور پتہ چل جاتا۔ دوسرے 2 گارڈز کا بھی یہی کہنا تھا۔
میں بالکل پریشان ہو چکی تھی۔ اب تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے میں پاگل ہو رہی ہوں۔ میں نے سمجھانے کی بہت کوشش کی، مگر میرے ساس سسر مجھ پر یقین ہی نہیں کر رہے تھے۔ میں کچھ دن سے صحیح سے کچھ کھا پی نہیں رہی تھی، اس لیے شاید کمزوری کی وجہ سے میں گر گئی ہوں گی۔ اس کی بات پر میں خاموش ہو گئی۔ سارا دن میرا سوچوں میں گزر گیا۔ ابھی مجھے لگتا تھا کہ وہ میرا وہم ہے، اور کبھی مجھے ایسا لگتا کہ واقعی ہی وہاں پر میں نے کسی کو دیکھا تھا، اور اسی میں کسی نے، ایک شخص نے مجھے بے ہوش کر دیا۔ کیا سچ تھا، کیا جھوٹ، میری سمجھ سے باہر تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے، اور جب میں نے سسر کی باہر جاتے دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ میں بغیر کچھ بھی سوچے سمجھے ان کے پیچھے لگ گئی کہ شاید مجھے کچھ پتہ چل سکے، شاید میں یہ جان سکوں کہ یہ فلم کا راز کیا ہے جو وہ اکیلے کمرے میں بند ہو کر دیکھتے ہیں۔ گاڑی ہونے کے باوجود وہ چل رہے تھے، میں چوری چھپے ان کے پیچھے جا رہی تھی۔ آخر ایک جگہ جا کر وہ رک گئے اور اس دکان میں داخل ہو گئے، شاید وہ سیڑھی والی دکان تھی۔ 10 منٹ بعد وہ اس دکان سے باہر نکلے۔ وہ جو ہی نکلے میں حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگی۔ ان کے ہاتھ میں واقعی ایک سیڑھی تھی۔ ان کے جاتے ہی دکان میں گئی۔ میں پوری طرح سے شک کے دائرے سے باہر آنا چاہتی تھی، اسی وجہ سے میں نے دکان سے پوچھا کہ، مگر پھر کچھ سوچے وہیں رک گئی اور کچھ سیڑھی خرید کر واپس گھر آ گئی۔ گھر آ کر میں نے ساس سسر کا کمرہ بند پایا۔ میں رک گئی دو دکاندار سے سوال کرنے کے لیے، کیونکہ کیا پتا وہ میرے سسر کو بتا دیتا، جس کی وجہ سے مجھے مشکل بھی آ سکتے، اور میں فی الحال ایسا کوئی خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ اس لیے میں اس دکاندار سے کچھ نہیں پوچھنا چاہتی تھی۔ جو مجھے کرنا تھا وہ خود ہی کرنا تھا۔ اگلے دن دوپہر کو سسر وہ سیڑھی لے آئے۔ میرے دماغ میں اچانک ایک بات آئی تھی، میں نے بھی نوٹ نہیں کی تھی، کہ سسر وہ سیڑھی جو صبح لاتے تھے اب مختلف اوقات میں لا رہے تھے، کبھی رات کو، کبھی صبح کو، اور کبھی دوپہر کو۔ مگر ایسا کیوں؟ اب اس بات نے مجھے الجھا دیا۔ خیر میں فوراً سسر کے پاس پہنچی اور ان سے بولا کہ مجھے بھی ان کے زمانے کی فلم دیکھنی ہے، چاہے فلم کیسی بھی ہو، مجھے دیکھنی ہے ضرور ہے۔ جس پر سسر نے مجھے گھورا اور اس پر مجھے بے حد سختی سے منع کر دیا کہ وہ فلم نہیں دیکھ سکتی، میں اسے نہیں دیکھ پاؤں گی، اور ہم فلم ادھوری نہیں چھوڑتے۔ سسر یہ کہتے خود کمرے میں بند ہو گئے جہاں ساس پہلے سے موجود تھی، مگر مجھے تو یہ چکر سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ خیر مجھے فون آیا، میں نے جو ہی کال سنی تو حیرانگی کے ساتھ خوش بھی ہو گئی۔ میرے شوہر پرسوں گھر واپس آ رہے تھے۔ میں نے فلم کی جانب سے سر جھٹکا اور خود کی تیاری میں لگ گئی۔ شاید میں بہت زیادہ سوچ رہی تھی، ویسے بھی جس قدر سسر غصے میں تھے، کیا پتا وہ میرے ساتھ کیا کرتے۔ بہتر تھا کہ میں اس معاملے سے دور ہی رہوں، میں نے یہی سوچا۔ رات کا وقت تھا اور میں باہر بیٹھی تھی جب سسر اچانک باہر نکلے۔ میں فوراً لون کی کرسی میں سے اڑتی ایک درخت کی اوٹ میں چھپ گئی۔ سسر نے مجھے دیکھا تھا، وہ فون پر چلا کر کسی سے بات کر رہے تھے اور ساتھ میں ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ میں حیرانگی سے ان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اس درخت سے نکلتے ہی تھوڑا سا قریب والے درخت کے پاس میں چھپ گئی، تاکہ سسر جو باتیں کر رہے تھے مجھے وہ سنائی نہ دے۔ وہ پھر سسر نے جو ہی بولنا شروع کیا، مجھے لگا کہ غلط سن رہی ہوں۔ سسر کی باتیں سن کر جیسے مجھ پر آسمان گر گیا ہو۔ میں حیرت سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ میرا ان پر جو شک تھا وہ یقین میں بدل گیا۔ وہ اندر چلے گئے اور میں بھی اندر چلی گئی تھی، مگر میرے ذہن میں ان کی باتیں گھوم رہی تھی جو مجھے پریشان کر رہی تھی۔ اگلے دن بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ آدھی سچائی کا تو مجھے علم تھا، مگر سارا سچ جاننے کے لیے مجھے یہ جاننا تھا کہ ساس اور سسر کمرے میں کیا کرتے ہیں۔ اگر وہ واقعی ہی فلم دیکھتے ہیں تو اس فلم میں ایسا کیا ہوتا ہے جو مجھے دیکھنے سے منع کرتے ہیں، وہ بھی اتنے سخت طریقے سے۔ مجھے اتنا تو پتہ چل ہی چکا تھا کہ سسر خود مجھے سب نہیں بتائیں گے، نہ جانتے دیں گے، تو سب کچھ مجھے خود ہی کسی طرح سے معلوم کرنا ہے۔ سسر سی ڈی لے کر آئے، مگر اس بار میں نے کوئی ضد نہیں کی۔ وہ مجھے دیکھتے اندر کمرے میں چلے گئے۔ میں آرام سے ہال میں بیٹھی رہی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ جو رد میں نے سوچا ہے اس وجہ سے انہیں مجھ پر شک ہو جائے۔ میں آخر اس راز کے بارے میں پتہ کرنا چاہتی تھی، اس لیے میرا خاموش رہنا ضروری تھا۔ میں اپنے کمرے میں جاتی تیاریاں کرنے لگی۔ کل میرے شوہر نے آنا تھا۔ میں مختلف ملازمین کی ہدایت دینے لگی اور مکمل دھیان کا کام کروانے لگی۔ اب بس انتظار تھا تو کل کی دن کا، تاکہ اس راز سے پردہ اٹھایا جا سکے، اور آخر انتظار ختم ہی ہو ہی گیا۔
कल का दिन भी आ गया, मैं शिद्दत से ससुर की सीढ़ी लेने जाने का इंतज़ार कर रही थी। मेरी सास लॉन में बैठी थी और मैं मुलाज़मीन को देखने का बहाना बनाती उठकर अंदर की जानिब आ गई। मुझे पता था कि बस कुछ ही देर में इससे सीढ़ी ले जाएगी। तभी अपने सोचे फैसले के मुताबिक मैं सास और ससुर के कमरे में छुप गई कि आखिर आज पता चल ही जाएगा कि वो क्या फ़िल्म देखते हैं। जब वो मुझसे छुपा रहे थे, मेरे शौहर को भी आने में थोड़ा वक़्त था, मगर मुझे पहले ही इस बातों के बारे में पता चला। मेरे यही सब सोचते सास और ससुर अंदर कमरे में दाखिल हो गए और उन्होंने सीडी को प्ले किया। वो फ़िल्म शुरू हो गई। मैं ध्यान से इसे देख रही थी और जैसे-जैसे मैं देख रही थी, मैं शर्म के मारे पानी-पानी हो गई। मैं हैरान थी, तो आखिर ये बात थी। आधे घंटे के बाद वो फ़िल्म ख़त्म हो गई। मैं गम-सम वहीं बैठी थी। मुझे पता नहीं था कि अगर सास और ससुर को मेरे यहाँ आने के बारे में पता चल गया, मेरे साथ क्या करेंगे। मैं अपने प्लान का इंतज़ार करने लगी। 5 ही मिनट गुज़रे थे कि जब उनके दरवाज़े पर दस्तक हुई। उन्होंने जो ही दरवाज़ा खोला तो वो दंग रह गए और मैं भी फ़ौरन उठकर बाहर की जानिब लगी। मुझे अपने कमरे से बाहर आता देखकर वो मज़ीद हैरत में पड़ गए। सास और ससुर को इल्म हो चुका था कि मुझे सब पता चल गया। तभी वो मुझे गुस्से से घूर रहे थे। मैं उनसे बोली कि वो खुद अपनी कहानी बयान करें, बजाय इसके कि मैं बयान करूं। मेरी बात पर वो हैरत भी हुई, मगर मेरे साथ खड़ी पुलिस की ज़रा सख्ती बरतने पर वो राज़ी हो गए। मेरे शौहर भी आ चुके थे। वो भी हैरान थे जब मेरे ससुर ने बोलना शुरू किया। हाँ, हमने ये सब किया। हम एक गैंग के लीडर थे, हमारे साथ 2 और आदमी थे। हम सालों से इस काम में हैं और इसे सर अंजाम दे रहे हैं। हमारा काम लड़कियों को अगवा करना और जैसे कई लड़कियों को हम बाहर के मुल्क भेज देते हैं। इनमें से कुछ से भीख मंगवाते हैं या बाहर हाथ-पाँव तुड़वा देते हैं और इनमें से कई लड़कियों को ज़बरदस्ती हम गलत कामों में लगा देते हैं। या फिर उनके जिस्म में ड्रग्स वगैरह भरकर उन्हें स्मगल करवाते हैं। हमारा पूरा गैंग था, हम ये काम काफ़ी सालों से कर रहे थे और अब तो हमारा कदम अच्छी तरह जम गए थे, इसलिए हमें कोई पकड़ नहीं पाया। हमारा रोज़ का काम कैसा जा रहा है, इसको जानने के लिए हम सीढ़ी के आम घाक की तरह दुकान से खरीदते और फिर इसी सीढ़ी को देखते हुए गलत होती तो 1 मिनट कॉल करके बता देते ताकि हमें कोई ट्रिप ना कर सके। ये सारी दौलत हमने ऐसे ही बनाई है, पता नहीं इस लड़की को कैसे इल्म हो गया। मैं तो इससे पहले ही मरवा देना चाहता था, मगर इससे पहले ये हम तक पहुंच गई। ससुर मुझे गौर से देखने लगे, जिस पर मैं हैरान थी। मेरे शौहर भी हैरानगी से खड़े थे। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि कई सालों से वो इस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। इस रात उन्हें सब बातों को करते मैंने ससुर को सुना था और इन 2 आदमियों को देखा। मेरा कोई वहम नहीं था, बल्कि वहाँ एक ससुर और दूसरा इन्हीं के साथ मिला कोई शख्स था। गार्ड को भी ससुर ने अपने साथ मिला लिया, हत्ता कि वो सीढ़ी वाला भी इनके साथ मिला हुआ था। वो वक्त इसलिए बदल देते ताकि किसी को इन पर शक ना हो। मेरे शौहर काफ़ी शर्मिंदा थे। पुलिस इन्हें ले गई और इनके ज़रिए बाकी सबको भी गिरफ्तार कर लिया गया। कितनी अजीब बात थी ना। हमने वो घर छोड़ दिया। मैं पढ़ी लिखी थी और मैंने जॉब की। मेरे शौहर ने वो सारा पैसा एक ट्रस्ट को दे दिया। हमने मिलकर जॉब करके आज ज़्यादा बड़ा ना सही, मगर सालों बाद हमारा एक छोटा-सा कारोबार हलाल कमाई का है, जिसे शौहर आगे लेकर जा रहे हैं। मैं खुश हूँ कि शौहर जल्दी संभल गए, मगर हर लड़की मैं यही कहना चाहती हूँ कि कभी भी माँ-बाप को छोड़कर घर की दहलीज पर मत करो। वो लोग जो भी आपके साथ देने का दावा करते हैं, आप नहीं जानते कि वो असल में आपके दुश्मन हैं। अगर वाक़ई ही वो आपको चाहते हैं तो वालिदैन के साथ ने लेकर जाते, ना कि चोरी-छुपे आपको घर से भागने की सलाह देते। क्योंकि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती।